السلام علیکم. آج ہم لوگ آصفہ کے گاؤں جموں کٹوا کے لیے یہاں سے حیدرآباد ایئرپورٹ سے روانہ ہو رہے ہیں. میں, ہمارے ابراہیم بھائی, ابراہیم شرابی صاحب اور عبداللہ ایمانی, السلام علیکم, عبداللہ شریف ایمانی اور یہ سمن جو ٹی وی رپورٹر ہیں, ہم لوگ سب مل کے ابھی کچھ ایک رقم ہمارے اپنے ہاتھ سے لے جا کے اپروکسلی 162 لاکھ کے قریب ہے وہ, اور کچھ وہاں گئے تک کچھ ہمارے لوگ اگر جمع کرے تو وہ بھی ہم وہاں پہ اپنے ہاتھ سے ان کو پہنچا کے انشاءاللہ آئیں گے. اور بھی کچھ لوگ اگر وہاں کے لیے رقم دینا چاہتے ہیں تو میرا مجھ سے کانٹیکٹ کریے میرے ان باکس میں. میں وہاں پہنچنے کے بعد جو بھی رقم ان کی میرے اکاؤنٹ میں ڈالیں گے وہ نکال کر میں انہیں دوں گا اور ان کی ایک تصویر لے کے آپ کو بھیج دوں گا. اور دعا کریے کہ سفر آسانی سے کٹے. میں مطلب بھجوا دے رہا تھا آن لائن, مگر وہاں پہ پتہ لگا کہ وہ جو اکاؤنٹ نمبر وغیرہ جو ایف بی پہ جو وائرل ہوا تھا وہ فیک ہے بول کے مجھے پتہ لگا. کیس میں کچھ نام ہے اور پاس بک میں کچھ اور نام ہے, تو اس وجہ سے میں اس کو جو ہے نا میں اس میں اکاؤنٹ میں پیمنٹ نہیں کیا. لہٰذا ہم لوگ ڈیسائیڈ کیے کہ اور کچھ بھی اور دو تین لوگ جڑ گئے میرے ساتھ ماشاء اللہ سے, ابراہیم بھائی اور عبداللہ اور صمد بھائی, تو ہم سوچا کہ چلیے جا کے ایک بار ملاقات کر کے ہم وہاں پہ انہیں اپنی رقم اپنے ہاتھ سے پہنچا کے واپس آئیں گے. بہرحال اب اور کوئی بھی اس کے اندر شیئر ہولڈر بننا چاہ رہا, کچھ اللہ کی راہ میں ان کو دینا چاہ رہے تو میرے ان باکس میں کانٹیکٹ کیجئے. میں میرا اکاؤنٹ نمبر شیئر کروں گا اور وہاں پہنچنے کے بعد ان کی جو رقم دی گئی اس کی ایک تصویر لے کے آپ کو بھجوا دوں گا. بہت بہت شکریہ. اور جو بھیجنا چاہ رہے ہیں انہوں ایک بار یہ شیئر کریں تاکہ میں وہاں پہنچے تک کچھ اور رقم ان کے لیے کنٹریبیوٹ ہو سکے. یہ ہم اپنے سیلف ہماری طرف سے ابھی فی الحال ہم جو تین آدمی 160,000 روپے وہاں پر دے رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جو واچ کر رہے ہیں, ان سے گزارش کرتا ہوں تھوڑا اسے شیئر کریں تاکہ اور بھی کچھ لوگ اس میں رقم جمع کے لیے میرے پاس بھیجیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.